السلام علیکم ایوری ون، امید ہے آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہماری روایتیں میں خوش آمدید۔ آج ہم بنا رہے ہیں بیف کی تلی، جو کہ بہت ہی مزیدار بنتی ہے۔ سب سے پہلے میں نے کڑھائی میں آئل ایڈ کیا اور ساتھ ہی ادرک لہسن کا پیسٹ ایڈ کیا، اور پھر میں نے اس میں ایڈ کرنی ہے تلی۔ تلی جو ہے وہ میں نے پہلے سے 15 سے 20 منٹ بوائل کر لی تھی اور اس کو کیوب کٹ کر لیا تھا۔ اب میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں کوٹی ہوئی لال مرچ۔ لارج مرچ میں نے یہاں 2 ٹی اسپون یوز کی ہے، اور اب آپ نے اس میں ایڈ کرنا ہے نمک، جو کہ حسب ضرورت آپ حسب ذائقہ یوز کر سکتے ہیں۔ اور میں یہاں بنائی کر رہی ہوں، بنائی کے ساتھ سے میں ایڈ کروں گی 1 ٹی اسپون تکہ مسالہ، کیونکہ تکہ مسالہ ایڈ کرنے کے بعد جو ایک خوشبو ایک فلیور آتا ہے اس کا، وہ بہت ہی یمی ہوتا ہے۔ آپ لوگ ضرور اس کو ٹرائی کریں، اور ساتھ ہی کامنٹ میں فیڈ بیک بھی ضرور دیا کریں۔ اب میں اس کی اچھے سے بھنائی کر لوں گی کہ اس کا جیسے ہی کلر چینج ہونے لگے اور جو اس میں میں نے مسالہ ایڈ کیے ہیں اس کی ایک خوشبو آنے لگے یمی سی، تو پھر میں اس میں جو ہے وہ پانی ایڈ کروں گی۔ پانی میں جو ہے وہ ایڈ کروں گی، وہ کروں گی 1/2 کپ پانی اس میں آپ نے ایڈ کر لینا ہے۔ پانی ایڈ کرنے کے بعد آپ نے بوائل آنے کا ویٹ کرنا ہے، اور ساتھ ہی ڈھک کر رکھ دینی ہے، اور پھر بھنائی کرنے کے بعد یہاں یمی سی تلی ریڈی ہے۔ اور مست اس کو انجوائے کریں اور لائک